بسم اللہ الرحمن الرحیم استاد دا دانش مند اور داستان واقعی حج حسن تربتی جو کربلا کے رہنے والے تھے یہ ایک سچی داستان ہے ایک حج حسن تھے کربلا میں رہنے والے جو تربت امام حسین علیہ السلام کو بیچتے تھے معروف تھے حج حسن تربت فروش کے نام سے عشق ابا عبداللہ میں کربلا آ کر بس گئے تھے ہر نماز امام حسین علیہ السلام کے حرم میں پڑھتے تھے امام حسین علیہ السلام کے لیے جان حاضر تھی ان کی نماز بھی ٹھیک حرمِ امام کے سامنے پڑھا کرتے تھے جس کسی کو بھی اصلی تربت چاہیے ہوتی وہ ان سے لیا کرتے تھے بزرگان نے کربلا کو ایک بار خداموں کے رئیس کا انتخاب کرنا تھا امام حسین علیہ السلام کے حرم کے لیے سب نے ایک جٹ ہو کر کہا کہ وہ جو لائق ہے سے حرم بننے کے لیے وہ اور کوئی نہیں ہے حج حسن تربت فروش ہے سب سے بہترین انتخاب ہے رئیس بننے کے لیے سخاوت مند ہے سروت مند ہے عزت دار ہے حرم کی بہت مدد بھی کرتا ہے سب کا اعتبار ہے اس پر بات اقوا پرہیزگار ہے اور سب سے بڑی بات امام حسین علیہ السلام کے لیے جان بھی حاضر ہے اس کی جب حج حسن نے یہ سنا تعجب کرنے لگے کہنے لگے کہ میں میرے ہی سے خدا میں حرم بنوں میں تو اس لائق نہیں ہوں کہ امام علیہ السلام کے زائروں کے جوتے کو ٹھیک کروں یہ پیشنہات کو قبول نہیں کیا کربلا کے علماؤں نے اس سے کہا کہ یہ بھی تو ایک طریقے کی خدمت ہی ہے اگر لوگ چاہتے ہیں تو قبول کر لو حرزی کیا ہے بہت اصرار کرنے کے بعد حج حسن نے قبول کر لیا کہ وہ رئیس خدا میں حرم بنیں گے ایسے ہی وقت بیتتا گیا صبح جلدی آتے اس سے پہلے کہ دوسرے خادم اور زوار آئے خود ہی حرم کا دروازہ کھولتے جھاڑو لگاتے صفائی کرتے چراغ روشن کرتے روتے جاتے اور جھاڑو لگاتے جاتے ایک دن حرم میں ایک بوڑھی عورت قریب قریب ساٹھ سال کے قریب کی حرم میں زوروں سے چلانا شروع کر دیا چور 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 نے میرا بٹوا چورا لیا خدام نے دستور دیا فوراں دروازوں کو بند کر دو عورت سے پوچھا گیا تو اس نے بتایا اس کے بیٹ بٹوے کیا شکل کہ کس طریقے کا اس اس کا بٹوا تھا پیسے تھے اس میں اور اس عورت نے کہا میرے بٹوے کو پیسے کے ساتھ چوری کر لیا گیا ہے حج حسن نے اس عورت کو تسلی دی کہ وہ اس چور کو ضرور ڈھونڈ نکالیں گے تھوڑا صبر سے کام لے حاج حسن نے سارے زواروں کی تلاشی لینا شروع کر دی لوگوں سے معافی مانگتے جاتے اور ان کی تلاشی لیتے جاتے کہتے کہ مجھے معاف کر دو میں مجبور ہوں اس عورت سے بھی کہا کہ اگر یہ چور پکڑا نہیں گیا اگر میں اسے پکڑنے میں کامیاب نہیں رہا تو میں خود شخصن آپ کو آپ کی جو چوری ہوئی ہوئی اماؤنٹ ہے وہ میں آپ کو لوٹا دوں گا آپ اور خداموں کو بے عزت نہ کریں بہت ڈھونڈنے پر بھی اس دن چور نہیں ملا امام حسین علیہ السلام کے پاس زاروں قطع رونے لگے کہا کہ امام میری مدد کیجئے میں نہیں جاتا کہ آپ کے زفاروں کو پریشان کروں کیا کروں مدد کرے کہ چور جلدی پکڑا جائے اس رات وہ مایوس گھر چلے گئے اس کی بیوی نے کھانا کھانے کے لیے انہیں بلایا تو کہا مجھے بھوک نہیں ہے اور سارا ماجوا بیان کیا آج کھانا میرے گلے سے نیچے نہیں اترے گا اپنی بیوی کو بتانے لگے کہ اس عورت نے جو بھلا برا بول سکتی تھی ہمیں کہا ہمیں لوگوں کے سامنے بہت زلیل کیا آج کھانا میرے گلے سے نیچے نہیں اترے گا یہاں پر ٹھہر کر آخن دانش کہتے ہیں تیر اور جمشیر صرف عباس کے لیے تو تھوڑی تھی فقط شمشیر نیزے اور پتھر صرف علی اکبر کے بدن کو چھنی کرنے کے لیے تھوڑی تھے آج بھی امام علیہ السلام کے نوکروں کو خادموں کو تیر نیزے پتھر کھانے پڑتے ہیں فرق صرف اتنا ہے کہ پہلے تیر اور نیزوں سے علی اکبر کے جسم کو پارے پارے کیا تھا اور اب اپنی زبان سے اپنے دلوں سے امام کے خادموں کو چھنی چھنی کر دیتے ہیں زبان تو تیروں سے بھی زیادہ خطرناک ہوتی ہے بہرحال بیوی نے کہا کہ کھانا کھا لے انہوں نے منع کر دیا اور جا کر سو گئے عالم رویا میں امام حسین علیہ السلام کو دیکھا خود امام حسین علیہ السلام کے حرم میں وارد ہوئے اور دیکھا کہ امام علیہ السلام آئے ہیں اور ان کے ہاتھوں میں ایک چارپائی ہے جیسے ہی امام علیہ السلام پر نظر پڑی بہت ہی زیادہ خوشی کے ساتھ کہا آغا جان میں آپ پر قربان جاؤں امام علیہ السلام فرماتے ہیں سب کو جمع کرو میں چاہتا ہوں کہ لوگوں سے بات کروں اس نے کہا کہ آغا جان آپ کو پتہ ہے میں حج حسن تربت فروش ہوں کچھ سمے سے آپ کے حرم میں خداموں کا رئیس ہوں کسی نے ایک عورت کے پاس سے اس کا بٹوا چرا لیا ہے اس عورت نے ہمیں بہت ذلیل کیا بہت بھلا برا کہا آپ اس چور کا پتہ بتا دیں تاکہ آپ کے حرم کی آبرو لوٹ آئے واپس امام علیہ السلام مسکرائے اور کہا ہاں میں اسی چور اور چوروں کے سردار کے بارے میں ہی تو بتانے والا ہوں لوگوں کو جمع کرو عالم خواب میں ہی حج حسن نے لوگوں کو جمع کرنا شروع کر دیا امام حسین کی چارپائی پر کھڑے ہو گئے امام اور کہا اے میرے زائروں اے کربلا کے رہنے والوں آؤ آؤ میں آپ لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں کہ کون ہے کربلا کے چوروں کا سردار حج حسن بھی بہت خوشحال تھے اور منتظر تھے سننے کے لیے کہ کون ہے وہ چور آخر ایک مرتبہ امام حسین علیہ السلام آغا حسن تربت فروش کی طرف اشارہ کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ کربلا میں چوروں کا سردار یہی ہے حج حسن تربت فروش اس نے کہا میں امام علیہ السلام نے کہا ہاں تم اس نے ایک چیخ لگائی اور کہا یا اب الفضل میں اور چور امام میں نے کبھی چوری نہیں کی امام پوچھتے ہیں اچھا تیرا کام کیا ہے وہ کہتا ہے امام میں تربت فروش ہوں امام نے پھر پوچھا کس کی تربت کو بیچتے ہو کہنے لگا امام آپ کی تربت کو بیچتا ہوں امام علیہ السلام کہتے ہیں کہ اگر میری تربت بیچتے ہو تو پھر کس بات کے پیسے لیتے ہو خاک میری بیچتے ہو اور پیسے بھی لیتے ہو لوگوں سے اگر تیری خاک ہوتی تو تو لکھ اس پر خاک حاج حسن پھر دیکھ کون خریدار ہے یہ میری تربت ہے میری خاک ہے میں نے یہ تمام زمین خریدی ہے یہ خاک کربلا میری ملکیت ہے کس حق سے کس حق سے اس کو اپنے نام سے بیٹھ رہے ہو اور لوگوں سے پیسے بھی لے رہے ہو چور کو ڈھونڈ رہے ہو نا تمہارا گھر اس پیسے سے بنا ہے لباس بیوی سب کچھ جو تمہارے پاس موجود ہے آج اسی پیسوں کی بدولت ہے سب کچھ اسی خاک کو بیچ کر ہی تو کھڑا کیا ہے نا تم نے تو ہی ہے وہ چوروں کا چور اور چوروں کا سردار اگر کوئی چور کی مورفی کرانی ہی ہے تو سب سے پہلے تو اس میں تمہارا نام ہے حاج حسن کے تو جیسے پیروں تلے زمین نکل گئی اس کی تو جان مو کو آ گئی ایک دفعہ امام علیہ السلام نے فرمایا حاج حسن ایک گدا ہے جو میرے حرم کے گوشے میں بیٹھا بیٹھا رہتا ہے اسے تم کچھ بھی نہیں کہنا ایک کلمہ بھی نہیں اسے لوگوں کے سامنے ذلیل اور رسوا نہیں کرنا اس کی آبرو خطرے میں نہیں ڈالنا ہم ہمارے حرم کے گدا کو بھی بہت محترم جانتے ہیں صرف میری طرف سے ایک بات ایک پیغام اسے دے دینا صرف اس سے کہنا تو حسین و داری اور دوستی دی می کو نہیں خجالت نے می تیرے پاس حسین ہے اور تو چوری کر رہا ہے تجھے شرم نہیں آتی مگر یاد رہے یہ بات کسی کو یہ بات پتہ نہیں چلنی چاہیے اس کی بیٹھک کے نیچے ہی وہ بوڑھی عورت کا پیسے سے بھرا بٹوا ہے یہی اپاہد جو میرے حرم میں گدائی کرتا ہے اصلی چور ہے اسے بٹوا لو اور اس عورت کو لوٹا دو اب یہ صبح نیند سے بیدار ہونے کے بعد فوراں پہنچتے ہیں حرم امام حسین علیہ السلام دیکھا تو وہ فلج بھکاری وہیں جہاں امام علیہ السلام نے خواب میں بتایا تھا اس کے پاس پہنچا اور اسے سلام کیا اس کی بیٹھک کو جیسے ہی اٹھایا اس نے حاج حسن کا ہاتھ پکڑ لیا منتیں کہنے لگا بے حق کہ امام حسین علیہ السلام میری عبرو ریزی نہ کرنا میں نے اسے کہا کہ کسی کو بھی نہیں بتاؤں گا تمہاری سفارش امام حسین علیہ السلام نے کل رات کو میرے خواب میں کی تھی اور امام نے تجھے ایک پیغام بھی دیا ہے کہتے ہیں امام امام حسین اداری اور دوست کو نیم تیرے پاس امام حسین ہے پھر بھی تو چوری کر رہا ہے میرے زائروں کو کیوں پریشان کر رہا ہے یہ پیغام امام حسین نے تیرے لیے دیا ہے بٹوے کو وہاں سے لیا اور اس عورت کو لوٹا دیا وہ عورت بھی شرمندہ ہوئی اور حلالیت طلب کرنے لگی میں نے بھی اسے معاف کر دیا میں حرم کے بیچو بیچ گیا ایک چارپائی کو ڈھونڈا اور اس پر کھڑا ہو کر لوگوں کو جمع کرنے لگا اے کربلا والو آؤ یہاں جمع ہو جاؤ اے زائرو یہاں جمع ہو جاؤ اے خود دامو یہاں پر آؤ بازاریوں کو بھی اپنے پاس بلا لیا میں چاہتا ہوں کربلا کے چور سے آپ لوگوں کو آشنا کرواؤں لوگ پوچھنے لگے کون ہے وہ چور کہا کہ اس کا نام ہے ہر جاگا حسن تربت فروش ہاں وہ سب سے بڑا چور ہے میں ہی ہوں وہ چور چوروں میں چوروں کا سردار میں ہی ہوں میری تمام زندگی حرام ہے لوگ تاجب سے آگا حسن کو کہنے لگے آپ کیا دیوانے ہو چکے ہو یہ آپ کیا کہہ رہے ہو امام کی قسم یہ سب کل رات امام نے مجھے خود بتایا ہے میرے پاس دو ہی راستے بچتے ہیں یا تو میرا سارا مال اموال ہر چیز جو میری ہے وہ لے جائے بیچے اور فقراؤں میں تقسیم کر دے یا مجھے معاف کر دے آپ لوگوں کو امام حسین علیہ السلام کا واسطہ مجھے معاف کر دے کہنے لگا کہ آج میں آپ لوگوں کے درمیان رئیس ہوں خداموں کا میرا منصب ہے میری عزت ہے مگر کل اسی تربت فروشی کی وجہ سے جب میں دادگاہ الہی میں کھڑا کیا جاؤں گا تو میں کیا جواب دوں گا خدا کو مجھے معاف کیجئے لوگوں نے جب دیکھا کہ وہ کتنی ایمانداری سے اپنا گناہ قبول کر رہا ہے جبکہ اسے یہ بات کسی کو بتانے کی ضرورت ہی نہیں تھی لوگ اس سے کہنے لگے کہ ہم نے تجھے معاف کر دیا امام حسین سے بھی کہنے لگے امام حسین ہم نے حاج حسن کو معاف کر دیا ہے پھر بھی حاج حسن مطمئن نہیں ہوتے کہا آپ لوگوں نے مجھے معاف کر دیا ہے دوسرے لوگوں کا کیا جو یہاں موجود نہیں ہے اس نے اپنی ساری جائیداد بیچ دی اور فکراؤ میں تقسیم کر دی اپنا بزنس کو تبدیل کیا مگر امام حسین کی تربت کو بیچنے کی بجائے اسے لوگوں کو ہدیہ کرنے لگا ہے نا جب کوئی خدا یا اہل بیت کے سامنے شفاف ہو جائے تو اس کی عزت اور آبرو کی حفاظت اہل بیت کرتے ہیں خدا کرتا ہے وہ تو عز و منتشا و تو ذل و منتشا